بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیسی حکمت ٹپس چینل دیکھنے والے تمام میرے ناظرین کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج کی جو ہماری ریمیڈی ہے، آج کی جو ہماری ٹپس ہے، وہ ان میری بہنوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے جن کے بال عمر سے پہلے سفید ہو جاتے ہیں، ان کے لیے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے میں آپ کو اس کے متعلق کچھ بتاؤں گا، پھر اس کے بعد آپ نے اس پاؤڈر کو تیار کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے بالوں کو شیمپو کی مدد سے دھو لیں تاکہ کسی بھی قسم کا جو مٹی یا گرد غبار آپ کے بالوں میں لگا ہے وہ صاف ہو جائے۔ بالوں کو خشک کریں، اچھے طریقے سے خشک کریں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جو میں آپ کو اجزاء بتاؤں گا، یہ اجزاء آپ کو کسی بھی پنساز سٹور سے بآسانی مل سکتے ہیں۔ آپ نے ہلیلہ لینا ہے 5 تولہ، بلیلہ 5 تولہ، آملہ لینا ہے 5 تولہ۔ ان تینوں اجزاؤں کی آپ نے گٹھلی نکال لینی ہے، اس کا چھلکا اکڑوا لینا ہے۔ اس کے بعد 5 تولہ آکے کی جڑ لینی ہے خشک۔ وہ چاروں اجزاؤں کو آپ نے اچھے طریقے سے کوٹ کر اس کا پاؤڈر بنا لیں، کسی کپڑے کی مدد سے اس کو چھان لیں۔ جب یہ بالکل باریک پاؤڈر ہو جائے میدے کی طرح، تو آپ نے اس کو کس طریقے سے تیار کرنا ہے، آپ نے جس طرح کلر کو استعمال کرتے ہیں تیار کرتے ہیں، اس طریقے سے آپ نے اس کو تیار کرنا ہے پانی کی مدد سے۔ پھر آپ اپنے بالوں کو اس ریمیڈی کو، اس ٹپس کو لگائیں، کم از کم آدھا گھنٹہ اس کو لگا رہنے دیں۔ جب یہ خشک ہو جائے تو آپ اس کو دھو کر، سر کو دھو کر اپنے بالوں کو صاف کر کے، تو تیل بھی استعمال کر سکتے ہیں کسی بھی قسم کا بعد میں، تو آپ کے بال سیاہ چمکدار ہو جائیں گے، آپ کے جو بال ہیں وہ بھی مضبوط ہوں گے، جڑی مضبوط ہوں گی۔ تو مردوں کے لیے جو ہے وہ اپنے حسب ضرورت اس ٹپس کو لا سکتے ہیں، عورتیں جو ہیں وہ اپنے حسب ضرورت لا سکتے ہیں، کیونکہ عورتوں کے بال زیادہ ہوتے ہیں، وہ اپنے حساب سے لا کر اس ٹپس کو تیار کر سکتی ہیں۔ یہ دیسی ٹپس، دیسی خضاب جو اپنے گھر میں آپ خود تیار کر سکتے ہیں، اس میں کسی قسم کا بھی کوئی کیمیکل استعمال نہیں ہوگا، یہ کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے، زبردست یہ ریمیڈی ہے۔ اس کو بچے بھی استعمال کر سکتے ہیں، نوجوان ہر کوئی اس کو استعمال کر سکتا ہے۔ اگر آپ اس کو متواتر کم از کم 1 ماہ استعمال کریں، ہفتہ میں 2 دفعہ استعمال کریں، تو آپ زندگی بھر آپ کے بال جو ہیں وہ سفید نہیں ہوں گے۔ زبردست یہ ریمیڈی ہے۔ آپ سے دوستو ہماری اینڈ پہ گزارش ہوتی ہے کہ ہمارے دیسی حکمت ٹپس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور ہماری ویڈیو کو مکمل ضرور دیکھا کریں، اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ مزید ہماری آنے والی نئی سے نئی ویڈیو جو آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے وہ آپ تک پہنچ سکیں، آپ اسے مستفید ہو سکیں، آپ گھر بیٹھے اپنا علاج کر سکیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا ایک مشترکہ طور پہ تمام کے لیے ریمیڈی ٹپس۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی۔ اب دیجیے اجازت، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔